इस दुनिया में कोई नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो चीज है वो किसी के पास नहीं। दोस्तों, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला करो, उसको फैलाओ और उस पर चलो। हज़रत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत अखलाक यहाँ तक बयान की जाए। कुरान की सीरत अखलाक आपका मजमूआ है। अल्लाह ने कुरान में बताया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उसकी तफसीर है। एक मर्तबा आप इसी रास्ते से वापस लौट रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी अलग-अलग किसी जगह आराम करने के लिए उतरे, कपड़े धोकर सुखाए, सब आराम करने लगे। इतने में दुश्मन आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार जो दरख्त पर रखी हुई थी लेकर खड़ा हो गया कि आज मोहम्मद को कत्ल करने का अच्छा मौका है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए और खड़े हो गए। दुश्मन ने कहा, बता मोहम्मद, अब तुझे कौन मुझसे बचाएगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्मीनान से जवाब दिया, अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब सुनकर वो थर-थर कांपने लगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार दी और कहा कि बता तुझे कौन बचाएगा? वो कहने लगा कि आप ही के रहम करम पर हो। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ फरमा दिया। देखो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने जा रहा था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ फरमा दिया। ये थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक। ऐसे कई वाक़यात जो कि हदीस में भरे पड़े हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना सताया, कितनी अज़ियतें दी, फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको माफ कर दिया। मोहतरम दोस्तों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और अखलाक को मुताला करो तो आपको अंदाजा लगेगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के लिए कैसे अखलाक पेश किए। चुनांचे और रजीब में सीरत की किताबों में ये वाक़या भी दर्ज किया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 साल थी। कुरैश मक्का ने खाना काबा की असर में तामीर किया क्योंकि इसकी दीवारें सैलाब की वजह से फट गई थी। इमारत की तामीर में सब शिरक रहे, मगर जब हजरा असवद नस्ब करने की बारी आई तो आपस में इख्तिलाफ पैदा हो गया और एक तरफ सख्त होता गया। 4 दिन इसी कश्मकश में गुजर गए। हर शख्स का यह ख्वाहिश थी कि ये काम मेरे हाथ से अंजाम पाए। बिलाखिर अबू उमय्या बिन जाफर जो सबसे बड़ी उम्र वाला और जहांदीदा था, उसने मशवरा दिया कि इसके लिए किसी को हकम बनाकर ये काम पाए तकमील तक पहुंचाया जाए। इसकी राय पर सबने इत्तिफाक और ये बात करार पजीर हुई कि जो शख्स सबसे पहले हरम में दाखिल होगा वो इसका हकम होगा। अगले रोज सबसे पहले आने वाले शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा के दरवाजे पर पाया गया तो हाज़िर अमीन रसीना उठे, नारे लगा दिए, ये अमीन है, हम इनके फैसले पर राजी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फरासत और ज़ेर से तदबीर चादर बिछाई। इसके बाद अपने दस्त मुबारक से पत्थर चादर पर रखा और कबीला के सरदार को ये हुक्म दिया कि पत्थर उठा ले चलो। वो पत्थर उस जगह तक ले जाया गया जिस जगह उसको नस्ब करना था। उसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अपने दस्त मुबारक से वो जगह नस्ब कर दिया। इस तरह वो झगड़ा खत्म हुआ। वरना कुरैश मक्का मामूली बात पर सहाबा जंग किया करते थे। ये एक बड़ा काम था। मोहतरम सामीईन, इस वाक़े से मालूम हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह लोगों के दरमियान झगड़ों को मिटाया। अगर आज भी कोई किसी कौम को गाय बनता है तो जनाब मदनी ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और अखलाक को अपनी जामा पहनाए। इंशाअल्लाह ये जुल्म और ज़्यादती, ये खून खराबा, ये दंगो फसाद, जोर और जुल्म आज देखने को आ रहा है, खुद ब खुद मिट सकता है। अल्लाह ताला आप और मुझे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और अखलाक के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। ये मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोग गलत तेरे हैं हमारे आप
باقی نہیں لگا زمانے میں پڑھا انصر جاوید نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى مع الحاسدين علماء الكرام أبي بسدو مليتني كونوان حاجبان روشو کسی چیز ہے لیکن اس کا اصل بہت ابواب تک ہوتا ہے. اس کی وجہ سے ہم کرتے اس کا کچھ ہو جاتا ہے. کسی کو والد دے دو
نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد فيا معشر المسلمين سامعین کرام، قبل اس کے میں آپ لوگوں کے سامنے درود کے بارے میں کچھ عرض کروں. آپ ایک مرتبہ درود پڑھ لیں تاکہ آپ کے دل میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تازہ ہو جائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. محترم بزرگوں، دنیا کفر سے کی تاریخوں میں گھری ہوئی تھی. انسان ظلم و ستم کے اثرات سے گرا رہی تھی. ایسے وقت میں مکہ کی سرزمین پر رحمت الہی کا ظہور ہوا اور اللہ تعالیٰ نے ایک نبی کو مبعوث فرمایا جو آخری نبی اور ختم الانبیاء تھا، جس کے سر اقدس پر اشرف الانبیاء کی کلام موجود تھی. دنیا نے دیکھا کہ مکہ کی گلیوں سے اٹھنے والے ایک دعوتنا آواز صرف 23 سال کی مدت میں رفع مسلمان سے آگے بڑھ کے بھٹکے ہوئے انسان رستے پہ آ کے کفر و شرک کی تاریخوں میں آپ پہلوانے والا انسان اچھالے میں آ گیا اور دنیا نے جان لیا کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. یہ نعمت صرف اس کے وقت تک محدود نہ تھی. اس افتاب کی کنی صرف کسی زمانے تک زور شرح نہیں کر رہی تھی، بلکہ آج بھی اس کی روشنی دنوں کی تاریخوں کو کافور کر رہی ہے. خدا نو خاصتا اگر مکی مدنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود مسعود اس دنیا میں نہ ہوتا تو ہم کفر و شرک کی تاریخوں میں بھٹکتے رہتے. اتنا بڑا احسان کہ ذاتی کرام نے ہم پر کیا ہے، اس کا موازن کیا دے سکتے ہیں؟ ہم اس کی اثر مندی کے لیے چند الفاظ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ذاتی کرام نے ہمیں بتائے ہیں اور انہی الفاظ کو درست کہا جاتا ہے. دوسرے کے فضائل بے شمار ہے. اللہ جل جلالہ خود ارشاد فرماتا ہے کہ ایمان والو تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجو. خدا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا. امام ترمذی اپنی کتاب میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے ایک روایت نقل فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے قیامت کے دن سب لوگوں سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر زیادہ سے زیادہ دروشے پڑھنے والا ہوگا. ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس شخص کے نام کا درود دو کہ میرا ذکر اس کے سامنے کیا جائے اور وہ مجھ پر دو نہ بھیجے. البتہ حدیث میں درود شریف کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہے. امت محمدیہ میں تقریباً تمام فرقوں کا اتفاق ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جتنا درود بھیجا جائے اتنا ثواب زیادہ ہوگا. آیا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو درود پڑھنے کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرمائے. وہ شفیع المذنبین رحمۃ اللہ علیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی رحمت سے ہم تمام مسلمانوں کو بنائے. آمین یا رب العالمین. جب انسان دین سے جاہل دنیا تھی اللہ سے غافل، جب انسان تھا دین سے جاہل یہ دنیا تھی اللہ سے غافل، اس دمن کرے دین کے حامل آئے انتصار مقام قول محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جعل الركوع عني في الصلاة. وهم سامعين اور علماء کرام میں آپ کے سامنے نماز کے موضوع پر مختصر اظہار کرنا چاہتا ہوں. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. حضرات نماز میں اسلام کا اس کا ترین ستون ہے. نماز کے بعد سب سے بڑا فرض ہے. نماز سب سے بڑی عبادت ہے. اس کی زندگی میں نماز ہو، اس کی زندگی میں عبادت ہے، عزت و رحمت و سکون ہے. نماز کی عظیم شان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کے سارے احکام زمین پر عطا فرمائے. لیکن جب نماز پکاری رہی تو افضل نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو شرع میں حیات ملتے اسلام پر بولا کر عطا فرمایا. گویا نماز کو رکھتے ہیں جو اس کی محمد نہ کیا.
میرے عمل سے نماز میں ایک اس میں فرمایا ہے الصلاۃ امام الدین نماز کا ستون ہے فرمایا اس نے اس کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا اس نے اس کو قائم نہ کیا اس نے دین کو بڑھا دیا اور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز کرو اور جب 10 سال کا ہو جائے تو اسے نماز کرو سامعین کرام نماز اللہ کا بڑا گناہ ہے اور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کو کہتے ہیں نہ ترک کرنے والی چیز نماز ہے جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے نماز چھوڑنے والوں کو نماز چھوڑ کر نصیب نہیں ہوگا اور خدا ہونا چاہیے نعوذ باللہ میرے بھائیوں یہ نماز اس طرح دنیا میں آپ ان سے ذریعہ ہے اور یہ آپ کے آرام کرنے کا جو ایمان کہتے ہیں نماز کے واسطے کرنے والے لوگوں سے جو لوگ جاتے ہیں ان پر وہ چمکا ہوگا جب نفس نفس کا عام ہوگا نافرمان کو قوم سے الگ کرنے کے لیے اس سے حکم دیا جائے گا سب کے سب سے دینے چلے جائیں گے مگر وہ لوگ جو نافرمان کو نماز نہیں پڑھتے تھے ان کے جواب کا تختہ لگایا جائے گا اسی طرح بے ایمان کو شر سب رسول اللہ آئے کرے آج سے ہم اپنی ایمان کی عزمت بشیر